لا شنطه شنطه انا رونا دارس او دارس او دارس او دارس او دارس او دارس او دارس علیکم. امید ہے آپ سب لوگ خیر عافیت سے ہوں گے. تو آج جو کہ جمعہ کا دن ہے اور ہمارے گاؤں سے دور 15 کلومیٹر کھاٹلنگ سٹی ہے, اس میں ہر جمعہ کو ایک بازار اوپن ہوتا ہے, اس میں اس کو میلہ کہتے ہیں. جمعہ کے میلے میں ہم آج اپنے دوست کے ساتھ جا رہے ہیں, تو آپ لوگوں کو بھی جمعہ کا سیر کرائیں گے. تو چلے چلتے ہیں جمعے کے میلے میں. جی تو وہاں پہ کچھ لیں گے, آپ کو بھی کچھ دکھائیں گے کہ کس طرح یہ جمعہ کا میلہ ہوتا ہے, اس میں کیا کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں کی بھی سیر کرائیں گے. تو اسٹے ود می اینڈ انجوائے دا ولاگس. موسم کی اگر ہم بات کریں تو ماشاءاللہ بہت زبردست موسم ہے. 50% چانس ہے بارش ہونے کا. اگر بارش ہو گیا تو موسم اور بھی حسین ہو جائے گا اور سردی اور بھی بڑھے گی. السلام علیکم امیر صاحب, سنگا لکھائی جوڑی طبیعت خری. جی تو آپ لوگوں کو جس طرح بتایا کہ ہم جا رہے ہیں میلے میں, جمعہ کے میلے میں, آپ لوگ اس کو جمعہ بازار بھی کہہ سکتے ہیں. ہم موٹر سائیکل پہ سوار ہیں, میرا ساتھ میرا دوست ہے عالم, دیکھتے ہیں. جی تو ہم ابھی میلے میں پہنچ گئے, دوست نے ادھر موٹر سائیکل پارکنگ کیا اور ابھی آپ لوگ جو ہے نا میلے کو انجوائے کرو. ٹھیک ہے, اگر میں اپنے دوست کا انٹروڈیوس ابھی پھر کروں, راستے پہ آنے کی وجہ سے وہ بہت موٹر سائیکل کا شور تھا نا, ہوا کا شور تھا, تو ساؤنڈ اچھا نہیں ریکارڈ کیا. تو یہ میرا دوست ہے, دوست جس کا نام قاری محمد شعیب خان ہے اور ہم دونوں میلے میں آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, دو سو
अच्छा जी, चावल हमने ट्राई किया, बहुत मजे का बना है, बहुत ही लजीज और टेस्टी है। चार सादा पके या रखा सिदालम भाई लेके आए चार सादा से, और बहुत मशहूर चावल है हमने टेस्ट किया। तो आइए, सिर्फ और सिर्फ 50 रुपए का। دا جی د چار ساده غ مشهور وخت والے چاول دی هر بسادو و کارلنګ ان شاء الله خي چاول دی رونا او مشهور دی ښا جی تو سین کچھ اس طرح ہے کہ ہم لوگ الحمدللہ گھر واپس آ گئے ہیں جمعہ بازار سے، تو کیونکہ جمعہ کا دن ہے تو جلدی جلدی آنا تھا نماز کے لیے، تو اس لیے راستے میں زیادہ ویڈیو نہیں بنایا۔ جمعہ بازار میں ہر چیز اپنی اپنی جگہ آواز لگا رہا تھا کہ مجھے لے لو مجھے لے لو، جتنا ہمارا ضرورت تھا وہاں پہ وہ چیز خریدا، اور یہ تھا جمعہ بازار جو آپ لوگوں کو دکھایا۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، بی امان اللہ۔